صاحب ناد علی غیر فرار علی ذکر خیبر کا سنایا تو برا مان گئے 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 آئی نہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے صاحب ناز علی غیر فرار علی صاحب ناز علی غیر فرار علی ذکر خیبر کا سنایا تو برا مان گئے رجدا کرتے ہوئے رات گزاری لیکن رجدا کرتے ہوئے رات گزاری لیکن جب علم ہاتھ نہ آیا تو برا مان گئے صاحب ناز علی غیر فرار علی صاحب ناز علی غیر فرار علی ذکر خیبر کا سنایا تو برا مان گئے پہلے للکار رہے تھے کہ کہاں ہے مرحب پہلے للکار رہے تھے کہ کہاں ہے مرحب جب وہ میدان میں آیا تو برا مان گئے مگر حیدر نے پوجنے والے تھے پتھر کے مگر حیدر نے منہ پتھر کو بنایا تو برا مان گئے صاحب ناز علی غیر فرار علی صاحب ناز علی غیر فرار علی ذکر خیبر کا سنایا خود کو سمجھتے رہے وہ مرد مگر رات بھر خود کو سمجھتے رہے وہ مرد مگر جب رجل سامنے آیا تو برا مان گئے صاحب ناز علی غیر فرار علی صاحب ناز علی غیر فرار علی ذکر خیبر کا سنایا تو برا مان گئے کل جسے دیکھ کے ہاتھوں کو ملا کرتے تھے شیر کل جسے دیکھ کے ہاتھوں کو ملا کرتے تھے شیر وہ علم ہم نے اٹھایا تو برا مان گئے چین حبیب شہ پہ مرنے کے لیے اتنے تھے بے چین حبیب موت نے وقت لگایا تو برا مان گئے صاحب ناز علی غیر فرار علی
درب و بلا ان کو جنت نے بلایا تو برا مان گئے پر سجاد کیوں نہ توحید ہو قربان علی پر سجاد ان کو اللہ بلایا تو برا مان گئے سنو